أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ واعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. وإذ وعدنا, اور اس لمحے کو بھی یاد کرو, اے آل فرعون, اے آل یعقوب, اذ وعدنا, جب وعدہ کیا, وعدنا ہم نے, اردو کا کلمہ وعدہ, وعدنا وعدہ لیا نا ہم نے موسیٰ, موسیٰ سے 40 لیلہ, اربع کہتے ہیں چار کو اور 40 کہتے ہیں 40 کو عربی زبان میں. لیلہ یہ تو اردو پنجابی میں بھی استعمال ہوتا ہے, فارسی میں لیلہ رات کو کہتے ہیں. 40 لیلہ, 40 راتوں کا جب ہم نے وعدہ لیا موسیٰ علیہ السلام سے, جب وہ ہمیں ملنے کے لیے آئے اوپر 40 دنوں کے لیے. ثم اتخذتم, ثم پھر, اتخذتم اخذ کرنا, لینا, پکڑنا, تم اخذتم تو تم نے پکڑ لیا, العجلا, عین جیم لام سے یہ کلمہ نکلے گا عربی زبان میں, اسے کہتے ہیں بچھڑے کو. ثم اتخذتم العجلا, تم نے پھر پکڑ لیا بچھڑے کو, من بعد ہی, من سے بعد, اس کے بعد, وانتم ظالمون, واو کے معنی اور, انتم تم تھے, ظالمون ظلم کرنے والے, واو نون جمع کی علامت ہے, ظالم تو اردو میں استعمال ہونے والا کلمہ ہے. وَإِذْ وَعَدْنَا, اور یاد کرو اس لمحے کو جب ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو 40 شبانہ روز کی قرارداد پر بلایا. ثم اتخذتم العجلا, تو اس کے پیچھے تم نے بچھڑے کو اپنا معبود بنا لیا, من بعد ہی, اس کے بعد, وانتم ظالمون, اس وقت تم نے بڑی زیادتی کی تھی. ان آیات کو ایک دفعہ پھر تلاوت خود کیجیے, عربی و مبین پڑھتے ہوئے دیکھیے کیا بات پوری اندر اتر رہی ہے, کیا یہ اردو کے سانچے میں ڈھلتی گئی ہیں عبارتیں. اگر بات سمجھ آنی شروع ہو گئی تو الحمدللہ, یہی ہمارا ہدف ہے اور یہ ہدف پورا ہو گیا. اللہ میرا اور آپ کا حامی و ناصر. الف لام